اسلام میں عورت کی شادی کیوں ضروری ہے؟ شوہر عورت کے لیے مجازی خدا ہوتا ہے، اللہ کے بعد وہ عورت کا مالک ہوتا ہے۔ میں خود بھی یہ نہیں چاہتا کہ نتاشا کے ساتھ منگنی ٹوٹے۔ یہ سب کچھ میں نے مام، ڈیڈ، نتاشا، ان سب کی خوشیوں کے لیے تو کیا تھا۔ مطلب ان سب کی خوشی کے لیے تم نے اپنی خوشیاں قربان کر دی۔ آپ اپنی جس بہن کے لیے اتنا پریشان ہو رہی ہیں نا، اگر وہ آپ کی جگہ ہوتی وہ کبھی اتنا پریشان نہیں ہوتی۔ وہ تجھے بہت چاہتی ہے، ایسے نہیں وہ مر رہی ہوتی تیرے پہ اتنا۔ نتاشا کی مجبوری میں ہوں اور میری مجبوری میرے ماں باپ، اور مجبوری میں بنائے گئے رشتے زیادہ دیر تک چل تو نہیں سکتے نا۔ ٹھیک ہے، توڑ دو تم یہ رشتہ۔ وہ اپنا شکار جو نا زمین سے اٹھاتا ہے تو سمندروں میں لے جاتا ہے، اور شکار سمجھتا ہے کہ میں فضاؤں میں اڑا ہوں۔ میں نے ایک فیصلہ رکھا ہے کہ کل رات کو نکاح کی تاریخ لینے آؤں گا۔ دیکھیے نیا ڈراما سیریل شکار 4 نومبر سے ہفتہ اور اتوار رات 7 بجے، کیونکہ میں گرین ہوں۔